आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं कि वफाकी वजीर साद रफीक ने कहा है कि उम्मीद है इमरान साहब अब 35 पंक्चर की इस्लाह को सियासी बयानबाजी के तौर पर इस्तेमाल करने से बाज रहेंगे। इलेक्शन कबल अज वक्त हों, बर वक्त हों या जब भी हों, इत्तेफाक राय के बगैर सब घाटे में रहेंगे। तो वफाकी वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक ने कहा है कि उम्मीद है कि इमरान खान अब 35 पंक्चर की इस्तेलाह को सियासी बयानबाजी के तौर पर इस्तेमाल करने से बाज रहेंगे। इलेक्शन कबल अज वक्त हों, बर वक्त हों या जब भी हों, इत्तेफाक राय के बगैर सब घाटे में रहेंगे। आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी पार्टी के इजलास में अरकान ने पार्लियामेंट हाउस जाने का फैसला किया है। पीटीआई अरकान कौमी असम्बली ने स्पीकर से मुलाकात का भी फैसला किया है। इसी हवाले से बात करेंगे। नुमाइंदा खुसूसी टिक्का खान सानी हमारे साथ मौजूद हैं। खान सानी, बताइएगा इस इजलास में मजीद क्या क्या फैसले किए गए हैं, क्या कुछ सामने आ सका है? जी बिल्कुल, तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास खत्म हो गया है और पार्लिमानी पार्टी के इजलास के बाद तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली इस वक्त कुछ पैदल और कुछ गाड़ियों पे खैबर पख्तूनख्वा हाउस से पार्लियामेंट हाउस की तरफ चल पड़े हैं। असद कैसर उनकी सरबराही कर रहे हैं। फवाद चौधरी, इसके साथ साथ आमिर कैनी और दीगर अरकान कौमी असम्बली जिसमें खवातीन भी शामिल हैं, कुछ पैदल और कुछ गाड़ियों पे पार्लियामेंट हाउस की तरफ रवाना हो चुके हैं और इस वक्त पहुंचने ही वाले हैं पार्लियामेंट हाउस में, जिसके बाद उनकी ख्वाहिश है कि कौमी असम्बली के स्पीकर के सामने हो जाए। उन्होंने अभी सभा से खुसूसी गुफ्तगू भी की। असद कैसर का ये कहना था कि आइन की अपनी तशरीह कर रहे हैं स्पीकर, जबकि आइन कुछ और कहता है और उसकी पासदारी नहीं की जा रही, पावाली की जा रही है। इस वजह से हम तमाम आज जो 60 से 70 लोग हैं वो स्पीकर कौमी असम्बली के सामने पेश हो गए। तमाम फवाद चौधरी का कहना था कि हमारी जब भी आने की इतला होती है तो स्पीकर कौमी असम्बली अपने चैम्बर से चले जाते हैं। इस वक्त तमाम लोग जिनके इस्तीफे आज भी कबूल हुए हैं, अगर उनको पेश ना होने की का कहा गया तो बाकी लोग जिनके इस्तीफे कबूल नहीं हुए 35 से 40 वो आज स्पीकर कौमी असम्बली के सामने पेश हो गए। उसके बाद अपना नुक्ता नजर जो है वो सामने लाएंगे मीडिया के। आज स्ट्रेटेजी प्लान की है अपोजिशन लीडर की और चेयरमैन पीएसी की और 3 कमेटियां जो है उसकी इस हवाले से शाह महमूद कुरैशी ने पार्लियामानी पार्टी की क़यादत की और अभी मैं देख सकता हूँ वज़ीर आज़म हाउस के सामने से तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली काफिले की सूरत में पार्लियामेंट हाउस की तरफ जा रहे हैं और आज कुछ ही देर में स्पीकर के सामने पेश होंगे और अपना नुक्ता नजर जो है वो सामने रखेंगे। यकीनन असद कैसर और फवाद चौधरी, आमिर कैनी, उनका ये कहना है कि स्पीकर ने ये वादा किया था कि जब वो रूबरू पेश होंगे तस्दीक के लिए उसके बाद इस्तीफे कबूल होंगे, लेकिन आनन फानन ये 35 उसके बाद दोबारा 35 इस्तीफे जो कबूल किए गए हैं, ये इसको हम गैर आईनी सफर करते हैं स्पीकर के सामने है। अच्छा, टिक्का खान से नहीं बताएगा कि इनकी जानिब से क्या मुस्ताफी होने का फैसला आज ही कर लिया गया? जी यकीनन जो मुस्तफी हुए थे उन्होंने चूंकि स्पीकर कौमी असम्बली को जो एक मुश्तरक जो तमाम लोगों ने इज्तिमाई इस्तीफा दिया था उसमें उनका ये मौक़िफ़ है कि तमाम लोगों का इस्तीफा कबूल किया जाए। 2 तरह की राय आई है। एक तो ये राय आई है कि हमारे ये प्रेशर टैक्टिस थे ताकि स्पीकर किसी तरह भी तमाम लोगों के इस्तीफे कबूल करें, और दूसरे ये कहते हैं कि हम कौमी असम्बली में वापस जाकर हुकूमत को टफ टाइम देना चाहते थे, अपोजिशन लीडर भी अपना बनाना चाहते थे। तो हम इस वक्त जाके सिर्फ उनकी मीडिया टॉक होगी, स्पीकर के सामने पेश होंगे और उसके अगर स्पीकर कौमी असम्बली चैम्बर में हुए तो यकीनन उनके साथ वो अपना नुक्ता नजर और अपना मौक़िफ़ से आगाह कर सकेंगे। बाद में इसके साथ साथ दीगर जो पार्लिमानी अमूर है उस पर भी मुशावरत हुई है और इस वक्त तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली जिसमें खवातीन अरकान भी हैं और मुंतखब अरकान भी हैं जिनके इस्तीफे कबूल हुए वो भी शामिल हैं। इसके साथ साथ अच्छा टिक्का, कुछ नाम ले सकते हैं क्योंकि जाहिर सी बात है आपकी आंखों के सामने, आपने कहा जी मेरे बिल्कुल सामने ये गुजर है, तो मैं चाहूंगी अगर कुछ नाम आप मेंशन कर दे तो सुनने वालों देखने वालों के लिए जरा आसानी हो जाएगी। फैसले कौन कौन कर चुका है, किस किस ने करना है, कौन कौन इस राह पे चल रहा है, लोगों को पता भी चल जाएगा। वो अपनी गाड़ी पे थे और गाड़ी से दोबारा फिर पैदल चलने वाले लोगों के साथ शामिल हो गए हैं। फवाद चौधरी भी इस वक्त पैदल चलने वाले लोगों में शामिल है। इसके साथ साथ आमिर कैनी और इसके खवातीन जिसमें खास तौर पे मलिका बुखारी भी मौजूद हैं। इसके साथ साथ दीगर अंदलीब अब्बास जो है वो भी मौजूद हैं और उनका कहना था कि हम चूँकि पैदल इसलिए जा रहे हैं कि हम बताना चाहते हैं कि हमारे जज्बे जवान है। इसके साथ साथ चूँकि इस वक्त चूँकि सूरत हाल ये है कि पार्लियामेंट की तरफ जा रहे हैं
कुछ लोग खुश हैं, कुछ लोग। अच्छा टिक्का खानसानी, आप बता रहे हैं कि उनकी जानिब से ये बताया जा रहा है कि हम पैदल इसलिए जा रहे हैं कि वो दिखाना चाह रहे हैं कितने कॉन्फिडेंस है और हमारे जज्बे जवान है। लेकिन दूसरी जानिब अगर 17 जनवरी वाली अगर हम बात करते हैं तो जो उस वक्त 35 अरकान के इस्तीफों को मंजूर किया गया था, यही पीटीआई थी जो काफी गुस्से में थी। आज बिल्कुल तहरीक इंसाफ आज भी चूंकि 35 दिन के इस्तीफे कबूल किए हैं उस हवाले से भी गुस्से में है, और कुछ लोग इसलिए नाराज हैं कि उनका इरादा था कि पार्लियामेंट हाउस जाके वो यकीनन पार्लिमानी सियासत को फरोग देंगे, और दोबारा से उनकी ख्वाहिश थी कि कोई अगर निगरान सेटअप आता है तो कोई स्पीकर, वजीर आजम और अपोजिशन लीडर मिलकर कोई ऐसा सेटअप न ले आए कि जिसकी वजह से उनको इलेक्शन में मुश्किलात का सामना करना पड़े। इस वजह से वो अपोजिशन लीडर और खासतौर पे चेयरमैन पीएसी और कुछ पार्लियामानी कमेटियां जो है उसकी सरपरस्ती चाहते थे, लेकिन सारा प्लान जो है वो आज के इस्तीफों के बाद अधूरा रह गया। अब सिर्फ 35 वो लोग शामिल हैं जिनके किसी वक्त भी अगर इस्तीफे कबूल हुए तो फिर तमाम तहरीक इंसाफ के अरकानी कौमी अच्छा टिक्का ये बताइएगा, ये जो राह ली है पीटीआई ने, जिसमें पीटीआई हमें थोड़ी सी डाउन होती हुई नजर आ रही है, बिकॉज एज यू सेड कि जिनकी बॉडी लैंग्वेज ऐसी नजर आ रही है कि गुस्से में भी मुब्तला है वो, तो मुझे ये बताएं कि स्पीकर कौमी असम्बली मौजूद है क्या अंदर? ठीक है, टिक्का खानसानी की लाइन ड्रॉप हो गई है। आपको बता रहे हैं जी तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी पार्टी के इजलास में अरकान ने पार्लियामेंट हाउस जाने का फैसला किया है। पीटीआई अरकान कौमी असम्बली ने स्पीकर से मुलाकात का भी फैसला किया है और पैदल ही चल पड़े हैं मुलाकात के लिए, और सेक्रेटरी कौमी असम्बली ताहिर खान लाहौर रवाना हो गए हैं। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ भी चैम्बर में मौजूद नहीं है। तो ये मुलाकात किससे होने जा रही है या फिर इंतजार किया जाएगा बैठ के, ये बाने अब जो आगे आने वाला वक्त है वो बताएगा। अभी की फिलहाल सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास और पीटीआई के अरकान पार्लियामेंट जो पार्लियामेंट हाउस है वो पैदल रवाना हो गए, जिसमें फवाद चौधरी हैं, दीगर उनके अहम नाम है पीटीआई के। और मारूफ हमने देखा कि जो सिचुएशन पीटीआई के लिए बन रही है ये थोड़ी सी इसलिए उनके लिए मुश्किलात पैदा कर सकती है क्योंकि पंजाब में जैसे कि हमें हमारे नुमाइंदे भी बता रहे थे कि जो खान साहब चाह रहे थे वैसा नहीं हुआ। फिर आप केपी का फैसला उनकी एग्जैक्टली जब आप केपी की असम्बली डिसॉल्व कर देते हैं, इसी पर बात कर लेते हैं। सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। नदीम साहब बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। पीटीआई के लोग बॉडी लैंग्वेज तो उनकी जैसे कि हमारे रिपोर्टर ने बताया कि कुछ गुस्से में है, लेकिन वो लोगों को ये बताना चाह रहे हैं जी हमारे जज्बे बहुत जवान है, इसलिए हम पैदल जो है पार्लियामेंट हाउस की जानिब रवाना हो रहे हैं। सर क्या लगता है आपको पीटीआई की सियासत कहाँ खड़ी है? देखिए कि तहरीक इंसाफ के जो इस्तीफे मंजूर करने का अमल है ये इनको बहुत पहले शुरू कर देना चाहिए था, क्योंकि वो तो बार बार मुतालबा कर रहे थे कि हमारे इस्तीफे मंजूर किए जाएं। लेकिन अब उस मौके के ऊपर हुकूमत ने इस्तीफे मंजूर करने शुरू किए हैं जब तहरीक इंसाफ की तरफ से ये ऐलान किया गया कि हम कौमी असम्बली में वापस जाएंगे। तो फौरी तौर के ऊपर जाहिर हमारा तासुर तो यह है कि शहबाज शरीफ के ऊपर बहुत दबाव था कि इत्मीनान के वोट का मामला आ गया तो क्या होगा, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ कौन बनेगा, क्योंकि निगरान सेटअप के लिए आइंदा आने वाले महीनों में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का होना बड़ा अहम होगा। इसी तरीके से पीटीआई के जो मुनहरिफ अरकान कौमी असम्बली के अंदर बैठे हुए हैं, अगर तहरीक इंसाफ ज्यादा अक्सरियत में वापस आ जाती है तो उनका क्या होगा? उनके ऊपर तो फिर क्लोज टॉकिंग की शिप का इतलाक हो जाएगा। जब कोई पार्टी पोजीशन लेगी और वो पार्टी लाइन के खिलाफ वोट करने की कोशिश करेंगे तो उनका मुस्तकबिल खतरे में पड़ जाएगा। अच्छा नदीम मलिक साहब, जिसके बायस जी नदीम मलिक साहब, सेक्रेटरी कौमी असम्बली ताहिर खान लाहौर के लिए रवाना हो गए। इसके अलावा जो स्पीकर कौमी असम्बली है वो चैम्बर में अपने मौजूद नहीं है और जो पीटीआई के अरकान है वो निकल पड़े हैं मिलने के लिए। किससे मुलाकात होगी इनकी वहां पर, ये क्या सोच के आगे बढ़ रहे हैं? देखिए इनको जाना चाहिए ताकि एक तरफ बात लगाएं, इनको दबाव बढ़ाना चाहिए। अच्छा। तहरीक इंसाफ की यही होनी चाहिए कि अपने अरकान के साथ जाएं और वहाँ कहें कि हमने इस्तीफा वापस ले लें। पहले तो अपने इस मकसद से ये निकल जाए तहरीक इंसाफ ने जो पिछले 8-10 माह से सियासत की थी वो तो यही थी कि इनके ऊपर इस्तीफों का दबाव रखें। अब उल्टी पंगा हो गई है। अब ये कह रहे हैं कि इस्तीफे हम वापस ले रहे हैं, जा रहे हैं, और वो कह रहे हैं हम इस्तीफे मंजूर कर रहे हैं। लेकिन इन अरकान की स्ट्रेटजी यही होनी चाहिए कौमी असम्बली में वापस जाए और बोले हमने इस्तीफा नहीं दिया और फ्लोर के ऊपर जाके तो हाजिर हो जाए ताकि एक इनकी काउंटर स्ट्रेटजी जो है वो सामने आना शुरू हो जाए। अदरवाइज तो स्पीकर साहब शाम तक 10 और इस्तीफे मंजूर करके इनको कौमी असम्बली में इनके अरकान की तादाद और घटा देंगे। जी अच्छा नदीम साहब, अभी आपने प्रेशर की बात की, एक दबाव जो पड़ना चाहिए वफाकी गवर्नमेंट पर पंजाब असम्बली डिसॉल्व होने से या केपी की असम्बली डिसॉल्व होने से, आपको लगता है कि वो दबाव पड़ चुका है नून लीग पर या पड़ सकता है या और मजीद पीटीआई को स्ट्रेटेजी ऐसी अपना सकती है? देखिए दोनों एक दूसरे को काउंटर करने की कोशिश कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ जोर ये लगा रही है कि किसी तरीके से इलेक्शन हो और उसको हुकूमत बनाने का मौका मिल जाए। हुकूमत पूरी कोशिश ये कर रही है कि इंतखाबात और दी टाइमिंग मौखर हो जाए। जो पाकिस्तान की इक्तिसादी सूरत हाल है उसमें मैं तो बार बार कहता हूँ कि मेरा तासुर यह है कि अगले 6 महीने इलेक्शन करवाना मुमकिन नजर नहीं आता।
لیکن 90 روز کے اندر جو صوبائی اسمبلیاں ڈیزالو ہو گئی ہیں وہ ایک آئینی ضرورت ہے، اس کے مطابق سے انتخابات ہونے ہیں۔ اب اگر کوئی درمیانی راستہ یہ دونوں جماعتیں نکال لیں تو اچھی بات ہے۔ بالکل آپ کہہ رہے ہیں کہ درمیانی راستہ اب نکلنا چاہیے کیونکہ اب معاملات یہاں تک بڑھ چکے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا عابد زبیری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، صدر سپریم کورٹ بار ہیں آپ سر، بہت شکریہ سما کو وقت دینے کے لیے۔ یقینی طور پر سچویشن پوری آپ کے سامنے ہے، اب تقریباً 70 ارکان ایسے ہیں جن کے استعفوں کو منظور کیا گیا ہے، پیچھے اگر تعداد دیکھیں تو بڑی کم رہ جاتی ہے۔ کیا دیکھ رہے ہیں تحریک انصاف اس وقت کہاں کھڑی ہے، کہاں پر ان کی سیاست جا رہی ہے، اور یہ جو نیا موڑ ہے یہ کہاں جا سکتا ہے، کون سا رخ اختیار کر سکتا ہے اب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جہاں تک میرے علم میں ہے کہ اسپیکر صاحب نے ایک رولنگ دی تھی کہ جو اسپیکر ان کے قبول کرنے سے استعفوں کو قبول کرنے سے پہلے وہ سب کو انڈیویجولی ویریفائی کرائیں گے کہ کیا انہوں نے استعفے دیے ہیں یا نہیں۔ مجھے نہیں معلوم کہ ان 35 یا 35 جو انہوں نے قبول کیے ہیں اسپیکر صاحب نے، وہ کیا انہوں نے ویریفیکیشن کا پروسیس جو خود انہوں نے کہا تھا اس پہ عمل کیا ہے یا نہیں، یا کوئی انہوں نے ایک ساتھ ہی ان کے کر کے ان کی تعداد، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ استعفے نہیں ہیں اور یہ پارلیمنٹ میں آنا چاہ رہے تھے اور استعفے نہیں دیے ہیں تو پھر ان کے اوپر ہے کہ وہ جا کے کہیں کہ جی صاحب ہمارے ایکسیپٹ نہیں کہتے، اگر وہ نہیں مانتے تو اس کا پھر قانونی کارروائی کریں، جو کا حق ہے کسی پارٹی کا، وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے استعفے انہوں نے نہیں دیے۔ لیکن ایک جگہ پہلے بھی کہا جا چکا ہے، ہمارے اسپیکر استعفے دیے جا چکے ہیں، لیکن خود ہی دیکھیے اتنے عرصے سے اس کو مؤخر کی گئی ہے بات اور ان کے استعفے قبول نہیں کیے گئے۔ اب یہ ان کے اوپر ہے کہ کس طرح سے اس کو جا کے اس کو دیکھتے ہیں، اب یہ کیا انہوں نے دیے ہیں یا نہیں دیے، یہ ان کو فیصلہ کرنا ہے، اور اگر نہیں دیے وہ سمجھتے ہیں وہ واپس جا رہے تھے اسمبلی میں اور اسمبلی کا سیشن بھی انہوں نے ایڈجرن کر دیا ہے، تو پھر اس کے بعد فیصلہ کریں وہ لوگ کہ کس کیا قانونی کارروائی کرنی ہے۔ تو عابد صاحب آپ کو بھی یہی لگتا ہے کہ یہ استعفے بہت پہلے آ جانے چاہیے تھے، یہ بہت پہلے منظور ہو جانے چاہیے تھے، اس سے قانونی کوئی راہ ہموار ہو جاتی پی ٹی آئی کی، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ویسے ہی بہت پریشر ہے ایک تو الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی، پھر اس کے علاوہ جو ان کے کیسز ہیں اس کے حوالے سے بھی، تو کیا یہ کام بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا؟ دیکھیے جب انہوں نے اس وقت دیے تھے اور یہ اس زمانے میں دیے تھے جب اس کی اسمبلی کے اوپر وہ نو کانفیڈنس کی تحریک آئی تھی، اس وقت انہوں نے کہا کہ ہم نے ایک گروپ کے حیثیت سے ہم نے استعفے دے دیے گئے، تو اسپیکر صاحب کو اس وقت قبول کر لینے چاہیے تھے کہ جی، لیکن انہوں نے خود مؤخر کیا اور کہا کہ میں سب کی انڈیویجلی ویریفیکیشن کروں گا۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا وہ انڈیویجل ہو گیا یا نہیں ہوا، جیسے میں نے پہلے کہا، اگر ہو گیا ہے تو ٹھیک ہے وہ قبول کریں، اگر نہیں ہوا ہے تو پھر یہ جو ایکسیپٹنس ہوگی یہ غلط۔ صحیح، ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا سینئر اینکر پرسن منصور علی خان نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ منصور صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ کہیے گا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک جانب سے خان صاحب کی طرف سے چوکے لگائے جاتے ہیں تو موجودہ حکومت چھکوں کی برسات کر دیتی ہے، یو ٹرن پہ یو ٹرن لیے جا رہے ہیں، اور پھر ایسے میں یہ خبر آ جانا، کیا لگ رہا ہے آپ کو کہاں جا رہی ہے سیاست، اور آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اب کیا ہونے والا ہے؟ آگے آنے والے دن جو ہیں وہ بڑے یقینی طور پر اہم ہوتے جا رہے ہیں پاکستانی سیاست کے لیے۔ آپ نے چوکے اور چھکوں کی مثال دی، تو میرے لیے اس وقت کنسرن یہ نہیں ہے کہ گراؤنڈ کے اندر بالنگ کرانے والی سائڈ یا بیٹنگ کرانے والی سائڈ کیا کر رہی ہے، میرا زیادہ کنسرن ان تماشائیوں سے ہے جو سٹینڈز کے اندر بیٹھے ہوئے سارا فکی تماشا جو ہے وہ یہ دیکھ رہے ہیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ بیسکلی صرف ایک پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی ایک سیاسی موو تھی، اور اب جس طرح یہ استعفے ایکسیپٹ کیے گئے ہیں، جس طرح پہلے 35 ایکسیپٹ کیے گئے اور آج اس کے بعد دوبارہ 35 ایکسیپٹ کیے گئے، یہ بھی ایک سیاسی چال ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ اچھا جی یہ لوگ اسمبلیوں میں واپس آنے لگے ہیں اور ان کا پوری طرح ارادہ بن گیا، جو کہ ایکچولی ہونا یہ چاہیے تھا پاکستان کی جمہوریت کو آگے چلانے کے لیے، نہ تو عمران خان صاحب کو اسمبلیاں توڑنی چاہیے تھی اور نہ انہیں اسمبلیاں چھوڑ کے جانی چاہیے تھی، ان کو اسمبلیوں کے اندر موجود رہنا چاہیے تھا۔ لیکن موجودہ حکومت بھی جو ہے اس میں سیاسی چال کے اوپر ایک دوسری سیاسی چال چلی ہے۔ میرا آخر جو اینڈ میں جو ریزلٹ ہے میری نظر میں اس کے اندر ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہی مزید میں دیکھ رہا ہوں۔ اور کیا ہوگا اگر آپ عمران خان کو جو ہے یا ان کی جماعت کو اسمبلی کے اندر نہیں لے کر آئیں گے تو پھر وہ سڑکوں کے اوپر آ کے کھڑے ہو جائیں گے، اور وہ سڑکوں کے اوپر آنے کا ارادہ۔ لیکن منصور علی خان صاحب، آج ہی ایک بیان میں خان صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ سڑکوں پر آنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، ارلی الیکشنز ہو نہ ہو، حکومت کی جانب سے جو بھی فیصلے لیے جائے اب ہم سڑکوں پر نہیں آئیں گے۔ نہیں، وہ تو آپ بالکل بات صحیح کہہ رہی ہیں، لیکن اب جو کچھ ہو رہا ہے میرے خیال میں اب تو آپ عمران خان صاحب کو خود پرووک کر رہے ہیں کہ نہیں آپ سڑکوں پہ آ جائیں تو بہتر ہے۔ اچھا، تو دیکھیے آپ کو میرے خیال میں تمام جتنے بھی سیاسی پلیئرز ہیں، سارے اسٹیک ہولڈر ہیں اس پورے پروسیس کے اندر، شاید ان کو میرے کہنے کے باوجود بھی، بار بار چینلز کے اوپر چلنے کے باوجود بھی اندازہ نہیں ہو رہا کہ ملک کی معاشی صورتحال کہاں پہ پہنچ چکی ہے۔ اس قسم کے جو بھی اقدامات ہیں دونوں سائڈس کی میں بات کر رہا ہوں، اس سے ان اقدامات کے اندر مزید اضافہ ہوگا، مزید پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی۔ اگلے ہفتے آپ کی مانیٹری پالیسی جو جاری ہونے والی ہے اس کے اندر 2% انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ بڑھنے کی اس وقت افواہیں پھیلی ہوئی ہیں، اسٹاک مارکیٹ پچھلے ایک ہفتے کے اندر گر چکی ہے۔
تو اس ساری صورتحال کے بعد یہ کوئی اچھا نیک شگون نہیں ہے. ہم یہ 1 منٹ کے لیے اس کو ہم لوگ انجوائے تو کر سکتے ہیں کہ جی بڑی زبردست موو کھیل دی اسپیکر نے, بڑا کمال کر دیا, لیکن اس سے صرف اور صرف سیاسی افراتفری میں اضافہ ہی ہوگا. ایگزیکٹلی منصور, ہم نے دیکھا کہ IMF کی طرف سے جو پہلی قسط آنی تھی 1 ارب 1.1 سمتھنگ کی, وہ بھی ہمیں نہیں ملی. اور اگین وہی بات ہے کہ جب ہماری معاشی صورتحال اس طرح کی ہوگی, ہم سیاسی صورتحال سے کیا امید رکھ سکتے ہیں. ندیم صاحب, آپ کی جانب آتی ہوں. ابھی کچھ دیر پہلے ہی عطا تارڑ صاحب نے ٹویٹ کیا اور وہ لکھ رہے ہیں کہ جی ادھر خان صاحب میٹنگ کر رہے تھے واپسی کی اور ادھر پکی واپسی ہو گئی, آنا ہے واپس اسمبلی میں. یہ جو ٹویٹس کا ایک سلسلہ چلتا ہے ہماری سیاست میں, یہ بہت پرانا ہے لفظی جنگ کا. تو سر, یہ نون لیگ کے پاس آپ کیا آپشن دیکھ سکتے ہیں, کیا پتے ہیں جو کہ نون لیگ کا مزید شو کرے گی؟ دیکھیے, کوئی پتے وتے کوئی نہیں ہے, بہت ہی منفی سیاست ہو رہی ہے. میں پہلے بھی اس بات کے اوپر زور دے رہا ہوں کہ پاکستان کی اقتصادی صورتحال اس طرح کی سیاست کی مشامل نہیں ہو سکتی. مجھے کوئی ایسی امید نہیں ہے کہ کوئی ایسا طریقہ کار نکلا ہے جس میں عمران خان اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی آپس میں بیٹھ کے تینوں بڑی جماعتیں ایک بگر فریم ورک کے اوپر ایگریمنٹ کر لیں. 3-4 مہینے یہ جو ٹف اکنامک ایشوز ہمیں درپیش ہے, جو ڈالر کا کرائسس چل رہا ہے, اس سے نکل جائیں اور پھر الیکشن کی کوئی تاریخ طے کر لیں. ندیم صاحب, قطع کلامی کی معذرت, آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ وہ پوائنٹ ہے یا وہ ٹائم ہے کہ یہ تینوں بیٹھ سکتے ہیں, بیٹھ کے کوئی بات کر سکتے ہیں, جبکہ خان صاحب بارہا اپنے اجلاسوں میں اپنی تقریروں میں کہہ چکے ہیں ان چوروں کے ساتھ, ان ڈاکوؤں کے ساتھ میں بیٹھنا ہی نہیں چاہتا. جب وہ کہتے ہیں سامنے والا چور ڈاکو ہے تو پھر بیٹھنے کی تو ہم بات ہی نہیں کر سکتے, یا یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ خان صاحب بیٹھ کے بات کریں گے؟ دیکھیں, عمران خان تو ساتھ بیٹھیں گے نہیں, کیونکہ انہوں نے ایک اپنے آپ کو بہت اوپر والے پیمانے کے اوپر کھڑا کر لیا جس میں صرف عمران خان ہی صادق اور امین ہے, اور باقی سارا پاکستان جو ان کی مخالفت کرتا ہے وہ سارے چور ڈاکو ہیں. اور جو جرنلسٹ ان سے مخالف بات کرتا ہے اس کے لیے بھی 100 قسم کے القابات ہیں, ان کو وہ پکارتے ہیں. تو میرا تو خیال یہ ہے کہ اپنی جماعت سے ایک رخ کو, ایک ٹیم کو بنا دیں, اسد عمر کو آگے کر دیں, پرویز خٹک کو آگے کر دیں, اور کسی الیکشن کے فریم ورک کے اوپر بات چیت کر لیں حکومت سے, اور تب تک انہیں اکنامک ریفارمز کر لینے دیں. حکومت کا اس وقت ٹانگیں کانپ رہی, جو سچی بات یہ ہے کہ پاکستان کی اقتصادی صورتحال میں انہیں مشکل فیصلے دینے. IMF کا پروگرام ڈیریل ہوا ہوا ہے, اور اس کو ریوائو کرنے کے لیے کل انہوں نے میٹنگ میں فیصلہ کیا ہے کہ IMF کو واپس بلائیں, کیونکہ کرائسس بہت بڑھ گیا, ساری بزنس کمیونٹی شور میں جا رہی ہے. تو IMF کو واپس بلانے کے 3 مطلب ہیں. آپ کو بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھانی ہے, کیونکہ 4,2500 ارب کا سرکولر ڈیٹ ہے, 2600 ارب تحریک انصاف چھوڑ کے گئی ہے, 1,200 اس میں اور اضافہ ہو گیا. ندیم ملک صاحب, یہ جو موو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کی تیاری ہے یہ؟ دیکھیے, الیکشن ابھی فوری طور پہ ہونا مجھے ممکن نظر نہیں آتا. آپ کی $4,000 کے ریزرو ہے, اور آپ نے امپورٹ ساری بین کی ہے. LC کی پرمیشن لینی پڑتی ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے. تو آپ سوچتے ہیں کہ اس میں 3-4 مہینے ایک ایسا سیٹ اپ آئے گا, نگران سیٹ اپ, جس میں آپ کی ملٹی لیٹرل فنڈنگ بھی بند ہوگی. آپ نے کل سعودی عرب کا بیان سن لیا کہ ہم پاکستان اور ایجپٹ کی مدد کریں گے, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ IMF کا پروگرام آن بورڈ ہو جائے, یہ ریفارمز خود بھی کرے. وہ چیزیں ایک منتخب حکومت تو کر سکتی ہے, کیئر ٹیکرز نہیں کر سکتے. تو اس کے اوپر انہیں کام فوری طور پر کرنا چاہیے. اگر اسی طریقے سے ڈرتے رہیں گے اور وہ مشکل اقدامات لینے سے گریز کریں گے تو ان کو آگے اچھا ندیم صاحب, ابھی اپنے ناظرین کو ہم بتاتے چلیں کہ PTI اراکین جو ہیں وہ ان کی ملاقات تو ہوئی نہیں ہے اسپیکر سے, کیونکہ ظاہر ہے وہ موجود نہیں ہے یہاں پر, اور چیمبر سے وہ لوگ واپس باہر آ گئے. یہ اس وقت مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, اور ظاہری سی بات تھوڑی مایوسی تو ہوئی ہوگی. شاہ محمود قریشی صاحب یہ کہہ رہے ہیں ہم استعفیٰ دینے آئے تھے اور باقی ممبران کا بھی استعفیٰ منظور کیا جائے. یہ شاہ محمود قریشی صاحب کے الفاظ جو کہ اس وقت ہم آپ کے ساتھ شیئر بھی کریں, اور اس وقت ہماری جو اسکرین ہے وہ آپ کو یہ مناظر دکھا بھی سکتے ہیں کہ کس طرح سے PTI کے لوگ جو کہ پیدل چل کے لوگوں کو یہ دکھانے کے لیے کہ ان کی ہمت ابھی جوان ہے, ان میں بھی جذبہ ہے, شاید وہ کس جذبے کی بات کر رہے ہیں جو کہ وہ پچھلے کچھ سالوں میں ملک کو بچا نہیں سکے, یہ وہ جذبہ تھا جس کو وہ دکھانا چاہ رہے پیدل چل کے. ابھی کی صورتحال یہ کہ ان کی ملاقات ہوئی نہیں ہے, انتظار کے بعد وہ باہر آئے ہیں اور غالباً شاید میڈیا سے بھی گفتگو کریں. اچھا منصور, آپ کی طرف آتی ہوں, آپ مجھے بتائیں کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کی اسمبلی ڈیزالو ہوئی, KPK کی اسمبلی ڈیزالو ہوئی, آپ لوگوں سے مینڈیٹ لے کے آپ اسمبلیوں میں بیٹھتے ہیں, آپ اس کے بعد اسمبلیاں چھوڑ کے باہر آ جاتے ہیں, لوگوں کا غصہ جائز ہے. کس منہ سے PTI پنجاب کے لوگوں کے پاس جائے گی, کس منہ سے PTI KPK کے لوگوں کے پاس جائے گی؟ اب ہے کیا بتانے کے لیے, یا یہ میں سمجھوں کہ وہ یہ بتائے گی کہ دیکھیں جی آپ کی خاطر ہم نے اسمبلیاں چھوڑ دی تھیں, اب آپ سے ہم نے ووٹ لینا, دوبارہ سے ہم نے کرسیوں پہ براجمان ہونا ہے. کیا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیے, پوری دنیا کے اندر یہ کسی بھی ایک سربراہ مملکت یا اگر کسی اسٹیٹ کا گورنر ہے یا چیف منسٹر ہے, اس کا یہ رائٹ ہوتا ہے کہ وہ کبھی بھی اسمبلی کو تحلیل تو کر سکتا ہے. آئینی اور قانونی طور پہ تو بالکل ٹھیک ہے, لیکن مورلی اس میں کیا یہ سب کچھ ہونا چاہیے تھا؟ اصل بات یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو یہی لگ رہا ہے کہ اس وقت مومنٹم جو ہے چونکہ ان کے لیے چل رہا ہے, تو ایسے موقع کے اوپر جو ہے اگر جا کے ووٹ دے دیے جائیں اور دوبارہ الیکشن کے اندر جایا جائے تو پھر دوبارہ اگلے 5 سال کم سے کم اپنے سیکیور کر سکتے ہیں. تو یہ بیسکلی صرف ایک پولیٹیکل چال ہے, باقی تو ساری فرضی باتیں ہوتی ہیں کہ
जनाब हम जो है वो बेहतर कर लेंगे, हम हालात को बेहतर कर लेंगे। ये वही इमरान खान साहब है जिन्होंने आपको उस्मान बुज़दार जैसे एक करिश्माती किस्म के वज़ीर आला दिए थे और जिन्होंने पंजाब का बेड़ा गर्क करके रख दिया। ये वही महमूद खान है जिनकी खैबर पख्तूनख्वा के इस दौर के अंदर, इस असेंबली के दौर के अंदर जिस किस्म की परफॉर्मेंस वहाँ पे आई, जिस किस्म के स्कैंडल आए, उस हेलीकॉप्टर को जो है आपने ऊबर टैक्सी बना के रख दिया अपने पार्टी की सरबराह की खातिर। तो परफॉर्मेंसेज हम देख चुके हैं इस सियासी जमात की दोनों सूबों के अंदर, और आगे भी कोई ऐसी कोई बड़ी उम्मीद नहीं है कि बहुत ज्यादा कमाल कर देंगे। ये सिर्फ और सिर्फ एक पॉलिटिकल मूव है, जिस तरह मैंने पहले कहा था। जो तो यानी मंसूर अली खान साहब आप ये कह रहे हैं इसका हासिल उसूल कुछ नहीं होगा, इट्स जस्ट अ पॉलिटिकल मूव? एब्सोल्युटली, मेरा नहीं ख्याल कि किसी कोई जिंदगियों के अंदर कोई फर्क आएगा। देखिए, मैं नदीम मलिक साहब की बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ। जब तक ये सब लोग, सब स्टेक होल्डर्स टेबल के ऊपर नहीं बैठेंगे, इमरान खान साहब को अपनी ज़हनियत को तब्दील करने की जरूरत है। ये बार बार कह देना कि ये चोर डाकू लुटेरे और मैं इनके साथ नहीं बैठूंगा, बैठते हैं, सब बैठते हैं। ये नदीम मलिक साहब भी ये वेरीफाई कर सकते हैं इस बात को कि जब पहले 25 मार्च को जब इमरान खान साहब बाहर निकले थे और वो 25 मई को जब वो बाहर निकले थे और एहतजाज वगैरह करने का इरादा रखते थे, उस वक्त भी बैकडोर के अंदर मुज़ाकरात चल रहे थे, उस वक्त भी हेलीकॉप्टर। अच्छा, आपकी इस बात से जो है ना ये खबर बड़ा रिलेट कर रही है मंसूर साहब, क्योंकि एक जानिब हम देख रहे हैं कि जब 17 को इस्तीफे उनके फौरी तौर पर मंजूर किए गए तो तहरीक इंसाफ की जानिब से काफी गुस्से का इजहार किया गया। अब दूसरी जानिब यहीं पर शाह महमूद कुरैशी उसी पार्टी के सीनियर रहनुमा है, वो ये कह रहे हैं कि हम तो आए ही इस्तीफे देने के लिए। तो ये तजाद है, कॉल ऑफ फेयर में तजाद नजर आ रहा है मंसूर साहब। जी मंसूर, देखिए, मैं तो वही बात कह रहा हूँ ना कि ये तो अब दूसरी स्ट्रेटजी है। जब आपकी पहली स्ट्रेटजी काम नहीं की और आपको नजर आ गया कि आपको स्टंप कर दिया गया है, जिसका बैट्समैन क्रीज से बाहर निकलता है, बाद में उसे एहसास होता है कि विकेट कीपर ने मुझे स्टंप कर दिया, तो वो जो 35 इस्तीफे जो है वो कबूल कर लिए गए, उसके बाद इन्होंने अपनी स्ट्रेटजी जो है ये बनाई है। वरना ये तो 3 होते मांग रहे थे, ये तो कहते थे पब्लिक अकाउंट कमेटी हमें दें, पार्लियामेंट लीडर हमारा अनाउंस करें और साथ ही साथ ऑपोजिशन लीडर की कुर्सी भी आप हमें दें। तो वो तो अपना पूरा प्लान बना के बैठे हुए थे, लेकिन आगे से स्टंप किया गया है, आगे से स्पीकर के इक़दाम से इनको स्टंप किया गया है, जिसकी मजबूरी के तहत अब ये ध्यान देना पड़ा कि नहीं, हम तो इसी एक्सेप्ट करवाने के लिए आ रहे थे, नहीं आ रहे थे। आप बेसिकली वापस एनजीओ में आना चाह रहे थे, आप चाह रहे थे कि ये तीनों जो ओहदे हैं वो हमें दिए जाएं। प्लान ए ये था। अब जो कुछ हो रहा है, जिस तरह पैदल चल के अभी केपी के हाउस की जानिब से ये तो कौमी असेंबली की तरफ आए हैं, ये प्लान बी है, और प्लान बी मजबूरी का प्लान बी है। ये कभी भी असल प्लान का हिस्सा नहीं था। सही, अच्छा ठीक है, आबिद साहब आपकी जानिब आती हूँ। प्लान ए, प्लान बी की मंसूर ने बात की, आप एग्री करेंगे ये वाकई पीटीआई के पास ये प्लान ए जो कि फेल हो गया और अब प्लान बी, और प्लान बी में भी हमने ये देखा कि अब थोड़े से गुस्से का वो इजहार कर रहे हैं। कुरैशी साहब ये कह रहे हैं कि हम तो इस्तीफे देने आए थे, ऑल्दो उन्हें पता था कि अंदर मौजूद नहीं है स्पीकर साहब, फिर भी आप दौड़े चले जा रहे हैं, तो ये तो आपकी अपनी नाअहली है। नहीं, ये तो कोई बात नहीं है, उनका अपना देखिए सियासी फैसला है। ये मंसूर साहब ने बात की, उनको मालूम होगा प्लान ए भी मेरे इल्म में नहीं है, प्लान ए प्लान बी। सर आपकी अपनी राय क्या है? मैं आपकी दोनों जो मुकर्रीन है उनकी बात से इस बात मुतफिक हूँ, और मैं ये भी, मेरा भी हमारा मौक़िफ़ ये है कि सारे स्टेक होल्डर मुल्क के जो हालात हैं उसमें सबको साथ मिल के बैठना चाहिए, चाहे आप बेशक नापसंद करें, लेकिन सियासी आप एक सिस्टम का हिस्सा हैं, आप बैठे हैं और बात करके तय करें। ठीक है, मैं समझता हूँ कि इन सिचुएशन में जैसे न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन किया इकोनॉमिक सिचुएशन को होते हुए, यहाँ भी वक्त है कि जी आप कहते हैं इलेक्शन नहीं होंगे, वक्त पे होंगे या क्या, तो उनकी मर्जी एक पहले कराएं बात। लेकिन इस वक्त मैं समझता हूँ कि हमें एक मजबूत एक पॉलिटिकल सिस्टम की जरूरत है ताकि इकोनॉमिक जो हमारी माशी हालात हैं उसका मुकाबला किया जाए। तो इसके लिए इलेक्शन होना, मेरे हिसाब से इलेक्शन जरूर कराए जाएं। उसका तरीका क्या होगा वो इलेक्शन कमीशन का काम है, और वो करा के ताकि बेयकीनी की जो सूरत हाल है वो खत्म हो। देखिए, इसमें मैं इन सब की बात का मैं समझता हूँ गालिब मिर्जा असदुल्लाह गालिब ने बड़े अच्छी एक शेर में इसको समोया था। ये जो हालात चल रहे हैं कि बागीचा अतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शब रोज तमाशा मेरे आगे, तो ये बिल्कुल हमारे सामने यही हो रहा है, शब रोज तमाशा हो रहा है जो हम सब बाहर बैठ के देख रहे हैं। सर ठीक है, नदीम मलिक साहब, जिस तरीके से तमाम राय सामने आ रही है, जो मौजूदा सिस्टम है जिस जानिब वो बढ़ रहा है, अगला स्टैंड क्या हो सकता है हुकूमत का? आप दोबारा दोहराइए सवाल। नदीम साहब, मारूफ ये पूछना चाह रही थी कि हुकूमत अगला स्टेप क्या ले सकती है। इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाह रही हूँ कि क्या हम बड़े मियाँ साहब की वापसी देख रहे हैं, क्या वो जल्द वापस आ जाएंगे? क्योंकि जाहिर सी बात है जो एक सिचुएशन बन चुकी है, मुस्लिम लीग नून के बड़ों को इंग्लैंड में नहीं बल्कि यहाँ मौजूद होना चाहिए था, लंदन में वो लोग बराजमान है, आई थिंक उन्हें पाकिस्तान आ जाना चाहिए। आपको क्या लग रहा है?
دیکھیے ہمارا جو تاثر یہ ہے نون لیگ کے سینئر لوگوں سے بات کرنے کے بعد کہ وہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف اس اسٹیج پہ پاکستان واپس آئیں جب الیکشن میں 3 ماہ کی دوری ہو. اگر تو پنجاب کے الیکشن میں لگا کہ ود ان 90 days ہونے ہیں تو پھر تو نواز شریف واپسی کی راہ لیں گے, نہیں تو ہو سکتا ہے ابھی وہ ہولڈ بیک کرے. مریم نواز واپس آئیں گی اور وہ جلسے جلوسوں کا ہو سکتا ہے ان کا کوئی یہ پروگرام بھی کریں, پارٹی کے کوئی نئے عہدیدار بھی وہ بنائیں کیونکہ وہ چیف آرگنائزر بن گئی ہیں اور یہی ایک وہ ایکٹیویٹی دیکھ کے چاہیں گے کہ پنجاب کے اندر مریم کو رسپانس کیسا ملتا ہے اور نواز شریف کی واپسی کے اوپر پھر وہ فیصلہ لے سکتے ہیں. لیکن شاید فرسٹ اسٹیپ جو ہے پارٹی کی سینئر قیادت کا وہ مریم کی طرف ہے, نواز شریف کی طرف نہیں ہے. نواز شریف سیکنڈ فیز میں وہ لانا چاہیں گے. پہلے وہ کورٹ سے یہ چاہیں گے کہ ان کی ایک پری ریسٹ بیل بھی, حفاظتی ضمانت کا بھی عمل جو ہے وہ شاید ہمارے پاس زبیری صاحب ہے تو اس پہ روشنی ڈال سکتے ہیں کہ گرفتاری کے بغیر وہ چاہتے ہیں کہ پروٹیکٹیو بیل ہو جائے تاکہ واپس آئیں تو انہیں جیل میں نہ جانا پڑے. یہ چیزیں جب وہ کر لیں گے تو پھر نواز شریف کی واپسی کا وہ ٹائم فریم پارٹی طے کرے گی, کیونکہ ان کا ارادہ یہ ہے کہ لاہور میں ایک بہت بڑا سا شو کرے جس کے اندر نواز شریف کو استقبال کر کے واپس لایا جائے اور ایک مومنٹم کریٹ کرے. پارٹی معلوم نہیں کر پائیں گے کہ نہیں, کیونکہ ندیم صاحب یہ نواز شریف کی واپسی کو جو ایک بڑا والا آپ کہہ رہے ہیں نا ایک بڑے طریقے سے ویلکم کرنا, یہ تو ہم نے نون لیگ کی اعلیٰ قیادت کو ڈفرینٹ ٹاک شوز میں بات کرتے ہوئے بھی سنا ہے. میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اگر جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ فرسٹ فیز میں مریم صاحبہ واپس آئیں گی, کیا اس وقت نون لیگ جو ہے اس کی ایک میجورٹی مریم نواز کو ایکسیپٹ کر پا رہی ہے؟ اگر میں یہ کہوں کہ ایک طرف مریم نواز ہے اور ایک طرف شہباز شریف ہے, تو نون لیگ کی میجورٹی کیا شہباز شریف کے اوپر مریم نواز کو پریفر کر رہے ہیں؟ دیکھیے جب تک تو نواز شریف حیات ہیں تو ان کے فیصلے کے اوپر شہباز شریف چوچا نہیں کریں گے. لیکن ویسے فیملی کے اندر صورتحال یہ ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ اور سلیمان وہ ایک طرف ہے اور مریم دوسری طرف ہے. یہ ایک اسکول آف تھاٹ نہیں ہے, دونوں ایک دوسرے کے کہنا چاہیے کہ مد مقابل کھڑے ہوتے ہیں مختلف ایشو کے اوپر. لیکن جو فیصلہ نواز شریف کرتے ہیں اس کے اوپر یہ سارے وہ سر تسلیم خم والی سیاست ہے شہباز صاحب کی, تو وہ اسی کے اوپر وہ عمل پیرا ہوں گے. مریم کو پارٹی قبول کرتی ہے کہ نہیں یہ بھی ایک کوشچن مارک ہے, کیونکہ ابھی تک تو اوپر چکری ہے نواز شریف کی. لیکن جب پارٹی کے اندر وہ خود کوئی فیصلہ لینے کی کوشش کریں گی تو پھر میرا تاثر یہ ہے کہ ان کو رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا. محترمہ بینظیر بھٹو اللہ ان کی مقصد فرمائے, ان کے متعلق بھی کہا جاتا تھا کہ انہوں نے اپنے انکل جتنے تھے وہ سائڈ لائن کر دیے, تو مریم کو بھی اپنے جتنے چچا ہیں ان کو شاید سائڈ لائن کرنا پڑے پھر وہ پارٹی آگے بڑھا پائے, ادروائز ان کو چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن پنجاب کی سیاست کے اندر شاید اتنا پاپولر فیس نون لیگ کے پاس اور کوئی ہے نہیں. مریم نواز ایک پاپولر فیس ہے پارٹی کے پاس, لیکن پنجاب میں ان کے مقابلے میں حمزہ کو کھڑا نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ حمزہ نے چیف منسٹر بن کے وہ ایک نالائکی کا مظاہرہ کر کے حکومت اپنے ہاتھوں گوا کے اپنی پرفارمنس سے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ ریپلیس شاید نہ کر سکے, ابھی مریم نواز کی جگہ نہ لے پائے. تو یہ صورتحال ہے پارٹی کے اندر. آنے والے دن طے کریں گے کہ کون اس میں پرویل کون کرتا ہے, کون کامیاب ہوتا ہے. ٹھیک ہے عابد صاحب, آپ کی جانب آتی ہو, جیسے ندیم صاحب بات بھی کر رہے تھے نواز شریف کی واپسی, گرفتاری کے بغیر جو نواز شریف کے کیسز ہیں, سر ہم کیا سچویشن دیکھ رہے ہیں؟ نون لیگ کیا قانونی راہ اپنا سکتی ہے اگر بڑے میاں صاحب واپس آتے ہیں تو؟ لیکن بڑے میاں واپس آ سکتے ہیں. دیکھیے وہ ایک ایفیڈیوٹ کے بنا پہ اور ایفیڈیوٹ دے کے باہر گئے تھے. اب یہ دیکھنا کہ اس کی قانونی کاروائی کس طرح سے ہوگی. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف ان کی گرفتاری کا خطرہ ہے, وہ ان کی بیل کے اپلائی کر سکتے ہیں, پروٹیکٹیو بیل لے سکتے ہیں کہ وہ آئیں تاکہ کورٹ میں پیش ہو کے اپنی بیل وہاں سے اس کا بڑھوائیں. تو یہ دیکھیں کہ ہر انسان کے پاس یہ آپشن ہوتا ہے, لیکن ان کا آنا یا نہیں آنا یہ ان کا اپنا پارٹی کا فیصلہ ہوگا. اگر جی تو اس کے حساب سے قانونی وہ ایڈوائز دے سکتے ہیں اور قانونی کارروائی کر سکتے ہیں ان کے, تاکہ وہ گرفتار نہ ہو واپسی سے. صحیح, ٹھیک ہے. اچھا منصور, آپ کی طرف آتی ہوں. جیسے ہم نے کہا کہ بہتر تو یہی ہے کہ وقت پہ الیکشن ہو جائیں اور یہی ملک کے مفاد میں بہتر ہے, لیکن اگر موجودہ گورنمنٹ کوئی ایسی درمیانی راستہ نکالتی ہے جس میں ڈفرینٹ سچویشن سامنے رکھ دیتی ہے, جیسے سیکیورٹی کا ایشو آ جاتا ہے, دہشت گردانہ معاملات آ جاتے ہیں, اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو مزید 1 سال کے لیے ڈیلے کر دیتے ہیں, تو یہ کیا ہمارے لیے یا پھر ملک کے مفاد کے لیے یہ بہتر ہے؟ اور اگر یہ سچویشن ہو جاتی ہے دین پی ٹی آئی تو ابھی جس طرح سے وہ رویہ اپنائے ہوئے ہے تب تو وہ زیادہ جارحانہ رویے میں آ جائے گی. جی منصور. ٹھیک ہے, منصور ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے. ندیم صاحب, آپ کی جانب آتی ہوں. یہی کوشچن میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. سر پلیز کامنٹ کیجیے گا. سوال دوبارہ پوچھے. جی سر, میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جیسے وفاقی گورنمنٹ وقت پر الیکشن کروانے کے موڈ میں اگر ہمیں نظر نہیں آتی اور کوئی درمیانی راستہ اپنا لیتی ہے, یہ کہہ دیتی ہے کہ سیکیورٹی کے معاملات ہے, دہشت گردانہ معاملات ہے, اور الیکشن مزید ڈیلے ہو جاتا ہے, اس کو 1 سال کے بعد پہ بھی یہ لوگ لے جاتے ہیں, تو دین پی ٹی آئی تو اور جارحانہ انداز اپنا لے گی.
دیکھیے کہ شاید PMLN کے لیے یا PDM کے لیے خود سے اپنی رائے مسلط کرنا باقیوں کے اوپر اتنا آسان نہ ہو، کیونکہ ایک عدالت کا راستہ بھی کھلا ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کو بھی ایک پوزیشن لینی پڑے گی۔ آئین کی روح سے تو انہیں 90 روز کے اندر انتخابات کروانے اور اس سے بھاگنے کا کوئی آسان راستہ نہیں ہوتا۔ یہ جو اکنامک ایمرجنسی اور دوسری باتیں کر رہے ہیں، میں ان سے بہت زیادہ متفق نہیں ہوں، کیونکہ ایک منتخب حکومت آنی چاہیے۔ صرف الیکشن کے ٹائم کے اوپر بات کرنی چاہیے کہ الیکشن کب ہو سکتے ہیں۔ ہلکا بندیوں کا ایشو ہے، سینسز کا بھی ایشو ہے، وہ ایک رکاوٹ موجود ہے۔ سینسز ہوگا، ہلکا بندیاں ہوں گی اور پھر الیکشن کا پروسیس آگے بڑھے گا۔ لیکن اس کو میرے خیال میں جواز بنا کر الیکشن کو ایک سال کے لیے پوسٹ پون کرنا بالکل ہی غیر جمہوری سوچ کی تو بات ہو سکتی ہے۔ جمہوری سوچ کی یہ حامل سیاسی جماعت کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے۔ انہیں کسی بھی طریقے سے جون جولائی کے مہینوں میں انتخابات کے عمل کو آگے بڑھانے کے اوپر اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ایک منتخب حکومت آئے اور بہت ہی مشکل اقتصادی صورتحال ہے، اس میں کس کا قصور ہے کس کا نہیں ہے یہ تفصیل کی بات ہے۔ حصہ اس کے اندر سب نے اپنا اپنا ڈالا ہوا ہے۔ قرضوں کا جو بہت بڑا ہے پچھلے چند سالوں کے اندر وہ ہم سب کے سامنے ہے، تو اس سے باہر نکلنے کے لیے بھی سب کو اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا۔ ندیم صاحب، ایک ورکنگ ریلیشن شپ کی بڑی ضرورت ہے ہمیں، وہ چاہے KP کے ہو جائے، پنجاب ہو جائے، سندھ ہو جائے، بلوچستان ہو جائے، بیکاز پورا پاکستان ہمارا ہے اور پاکستان کی سلامتی کے لیے سوچنا اس وقت بڑا ضروری ہے، جو کہ انفارچونیٹلی نہیں سوچا جا رہا، اپنی اپنی ٹوکریاں بھری جا رہی ہیں۔ بہت شکریہ ندیم ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، منصور علی خان موجود تھے، عابد زبیری صاحب موجود تھے، آپ تینوں کا بہت شکریہ، آپ لوگوں نے وقت دیا۔